अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरीज़ जानिसार में अब आप देखेंगे कि किस तरह से कशमाला को जब पता चलता है कि दुआ जो है वो नौशेरवा के बच्चे की माँ बनने वाली है, तो उसके तो दिल पे जैसे बिजलियाँ गिर जाती हैं। उसको ये बात बिल्कुल भी हज़म नहीं होती कि इस तरह से तो नौशेरवा जो है वो दुआ के और करीब हो जाएगा। पहले ही क्या वो कम जान छिड़कता है दुआ पे। तो अब वो सोचती है कि उसको जल्द अज जल्द कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि किसी तरह से नौशेरवा के दिल में दुआ के लिए नफ़रत आ जाए, क्योंकि दुआ को मारने की कोशिश तो वो काफ़ी दफ़ा कर चुकी है। लेकिन इस दफ़ा उसने अपना प्लान को चेंज कर लिया है। वो चाहती है कि नौशेरवा के दिल में इतनी नफ़रत और इतनी बदगुमानी भर जाए कि वो ख़ुद दुआ को तलाक दे के अपने घर से बाहर निकाल दे। तो नाजरीन, अब वो क्या करती है कि वो नौशेरवा के दिल में आहिस्ता आहिस्ता दुआ के लिए बदगुमानियाँ पैदा करती जाती है। पहले जिस तरह से उसने सरफराज को घर में बुलाया और उसके बाद उसने नौशेरवा को ये सारी बात बताई, नौशेरवा के दिल में भी शक का बीज जो है वो जन्म ले ही चुका है। और आहिस्ता आहिस्ता वो ये सोचने पे मजबूर हो गया है कि दुआ का सरफराज से क्या रिश्ता है और दुआ जो है वो सरफराज के साथ क्यों मिलती है। दुआ अच्छी तरह जान गई है कि इस सारे खेल के पीछे कशमाला का हाथ है, और वो कशमाला के पास जाके उसको कहती है कि आप आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हैं, आखिर आप क्यों मुझसे इतनी नफ़रत करती हैं। और तो कशमाला उसको कहती है कि नफ़रत तो मैं तुमसे करती हूँ और हसद भी तुमसे करती हूँ, क्योंकि तुम तो नौशेरवा को वारिस देने वाली हो, वो वारिस जो मैं नौशेरवा को देना चाहती थी। और नौशेरवा तो मेरी तरफ नज़र भर के नहीं देखता और तुम पे तो वो जान निछावर करता है। लेकिन मैंने तुम्हें कहा था ना कि तुम्हें इस घर से जाना होगा, तो बस अब तुम देखो कि मैं क्या करती हूँ। तो दुआ आगे से कहती है कि तुम कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाओगी। नौशेरवा मेरा है और मेरा ही रहेगा, और उसके दिल में मैं अपनी मोहब्बत जो है वो जगा के छोड़ूंगी। तो कशमाला उसको कहती है, कौन सी मोहब्बत? वो मोहब्बत की जिसकी वजह से उसने तुम्हारे होने वाले बच्चे की तुम्हें मुबारकबाद भी नहीं दी, और मुझे तो उसके चेहरे पर कोई खुशी के आसार भी नज़र नहीं आते। तो दुआ ये बातें सुन के परेशान हो जाती है, क्योंकि बात तो सच थी, क्योंकि नौशेरवा ने किसी ख़ास खुशी का इजहार नहीं किया था इस इतनी बड़ी खुशी की खबर को सुन के। तो दुआ जो है वो बहुत परेशान हो जाती है, और इसी परेशानी के आलम में वो फ़ैसला करती है कि वो अपनी माँ के घर जाएगी और अपनी बहनों के साथ मिलकर ये खुशी अपनी सेलिब्रेट करेगी, ताकि थोड़ी सी उसकी टेंशन कम हो सके। तो वो अपना प्लान बनाती है और अपनी माँ के घर जाती है। कशमाला ये सब कुछ देख रही होती है, उसको तो मौके का इंतज़ार है। वो फ़ौरन सरफराज को फ़ोन करती है और उसको कहती है कि दुआ जो है वो अपनी माँ से मिलने उसके घर जा रही है, तुम फ़ौरन पहुँचो और रास्ते में उसकी गाड़ी को रोक लेना और उसको अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाना, और मैं सब कुछ ये एक वीडियो में रिकॉर्ड कर लूँगी और हम ये सारी बातें गज़नवी को सेंड करेंगे, और किस तरह से गज़नवी जो है वो फिर किस तरह से दुआ को जलील करेगा। सरफराज तो पहले ही दुआ से बदला लेना चाहता है, वो तो फ़ौरन इस बात के लिए हामी भर लेता है। तो नाजरीन, जब दुआ अपनी माँ से मिलने के लिए जाती है तो रास्ते में सरफराज आके उसकी गाड़ी को रोकता है, और उसको जब दुआ जो है गुस्से से गाड़ी से बाहर निकलती है तो उसको कहता है कि दुआ, जो जैसा तुमने कहा था मैंने बिल्कुल वैसा ही किया। मैंने तुम्हारे कहने पर फ़िज़ा को तलाक दे दी है, और अब तुम भी नौशेरवा गज़नवी से तलाक ले लो और फिर हम दोनों शादी कर लेंगे। तो दुआ कहती है, तुम पागल तो नहीं होगे, किस किस्म की बकवास कर रहे हो मेरे साथ, और खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दो। मैं नौशेरवा गज़नवी की बीवी हूँ और मैं सिर्फ़ उससे मोहब्बत करती हूँ। तो सरफराज कहता है, देखो ये घर भी तुम्हारे नाम है, सारी दौलत भी तुम्हारे नाम है, मैंने तुम्हारे लिए फ़िज़ा को छोड़ा है, अब तुम अपना रास्ता नहीं बदल सकती, क्योंकि तुम्हारे ही कहने पे ये सारा प्लान मैंने किया था। सरफराज जो है वो जानबूझ के बार बार दुआ का नाम लेता है ताकि वीडियो में ये सब कुछ रिकॉर्ड हो सके, और जनाब वीडियो में ये सब कुछ रिकॉर्ड हो जाता है और कशमाला ये वीडियो भेज देती है गज़नवी को। गज़नवी जब ये वीडियो देखता है तो उसको तो जैसे शौक लगता है कि आखिर दुआ जो है वो उसकी पीठ पीछे उसको धोखा दे रही है। गुस्से में उसका बुरा हाल हो जाता है, लेकिन दिल से वो बहुत ज़्यादा दुखी भी होता है। जब दुआ जो है वो वापस आती है तो वो नौशेरवा गज़नवी को कुछ नहीं बताती सरफराज के बारे में, क्योंकि वो जानती है कि पहले ही नौशेरवा के दिल में सरफराज को लेकर बहुत सारी गलत फहमियाँ हैं, और अब अगर मैंने उसको बताया कि सरफराज ने मेरा रास्ता भी रोका था तो नौशेरवा गज़नवी और ज़्यादा परेशान हो जाएगा। लेकिन वो ये नहीं जानती कि नौशेरवा गज़नवी को पल पल की रिपोर्ट
دے رہی ہے کشمالہ۔ تو ناظرین، میں یہاں پر یہ بھی سوچنے پہ مجبور ہو گئی کہ دعا جو ہے وہ آخر نوشیروان غزنوی سے یہ ساری باتیں کیوں چھپا رہی ہے۔ اگر وہ شروع میں ہی یہ ساری باتیں نوشیروان غزنوی کو بتاتی اور اس کے ساتھ سب کچھ ڈسکس کرتی تو نوشیروان خود ہی سرفراز کو ہینڈل کر لیتا۔ لیکن پرابلم ہی یہیں سے پیدا ہوتی ہے کہ جب ہم کسی سے باتیں چھپاتے ہیں، اور اسپیشلی اپنے لائف پارٹنر سے، اور بس یہ سوچتے رہتے ہیں کہ کہیں وہ پریشان نہ ہو جائے، اور آخر میں یہی بات جو ہے وہ کسی بڑی پریشانی کا باعث بن جاتی ہے، اور ہماری اعتماد کا رشتہ جو ہے وہ پوری طرح خراب ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، دعا جو ہے وہ اس کو نوشیروان پوچھتا ہے کہ تم کہاں گئی تھی؟ تو وہ کہتی ہے میں اپنی ماں سے ملنے گئی تھی۔ غزنوی 2 لمحے کے لیے رکتا ہے کہ شاید دعا اس کو خود سب کچھ بتا دے، لیکن دعا جب خاموش ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میری طبیعت ذرا ٹھیک نہیں، میں ذرا روم میں جا رہی ہوں، تو غزنوی اس کو کہتا ہے غصے سے کہ پہلے میری بات سنو، تم آج پھر سرفراز سے ملنے گئی تھی، اور تم بار بار میرے سے غلط بیانی کر رہی ہو، اور تم مجھے دھوکہ دے رہی ہو۔ اگر تم سرفراز سے ہی شادی کرنا چاہتی تھی تو پھر مجھ سے شادی کرنے کی تمہیں کیا ضرورت تھی، اور تم مجھے ویسے ہی کہہ دیتی، میں خود ہی تمہیں چھوڑ دیتا۔ دعا یہ ساری باتیں سن کے تو بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ غزنوی اس کو اتنی بڑی بات کہہ دے گا۔ تو غزنوی اس کو کہتا ہے کہ سرفراز تو میرے آفس میں بھی آیا تھا اور مجھے یہی کہہ رہا تھا کہ تم نے مجھ سے صرف مجبوری کے تحت شادی کی ہے، اور تم مجھ سے طلاق لینا چاہتی ہو، اور سرفراز کو بھی تم نے ہی مجبور کیا ہے کہ وہ فضا کو طلاق دے دے، اور فضا بھی سچ ہی کہہ رہی ہے، اس کی زندگی میں جو زہر گھولا ہے اس کی وجہ بھی تم ہی ہو، اور تم نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا، دعا میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ تو دعا اس کو کہتی ہے غزنوی آپ مجھ پہ شک کر رہے ہیں؟ تو غزنوی کہتا ہے ہاں، میں تم پہ شک کر رہا ہوں، کیونکہ شک کرنے کے لیے تم نے مجھے مجبور کیا ہے۔ تو دعا کے تو دل و دماغ کی دنیا ہی ہل جاتی ہے جب اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ غزنوی جو ہے وہ اس کے بارے میں اتنا بدگمان ہو گیا ہے، اور وہ کہتی ہے واہ، کشمالہ اپنے پلان میں آخر کامیاب ہو ہی گئی، اور اس نے غزنوی کو میرے خلاف ہی کر دیا۔ لیکن غزنوی جو ہے ابھی اسی بات پہ بھی بس نہیں کرتا، وہ اس کو کہتا ہے کہ دعا میں تو یہ سوچنے پہ مجبور ہو گیا ہوں کہ اب یہ جو بچہ ہے یہ واقعی تمہارا اور میرا ہی ہے، یا اس کا وارث کوئی اور ہے۔ تو دعا تو یہ باتیں سن کے اس کے پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے غزنوی آپ اتنی بڑی بات، آپ اتنا بڑا الزام مجھ پہ کیسے لگا سکتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں کہ یہ بچہ آپ کا اور میرا ہے، اور یہ آپ کا وارث ہے۔ اتنی بڑی خوشی، آپ کے تو اس کے آنے سے خوش ہی نہیں تھے، اور اب آپ میرے پہ اتنا بڑا الزام لگا رہے ہیں۔ تو دعا یہ سن کے بہت پریشان ہو جاتی ہے، اور غزنوی اس کو غصے سے کہتا ہے کہ ہاں، میں تم پہ الزام لگا رہا ہوں، کیونکہ تم نے مجھے خود ان چیزوں کا موقع دیا ہے، تم نے ہر بات پہ غلط بیانی کی ہے۔ ناظرین، اب نوشیروان غزنوی جو ہے وہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ جو کشمالہ ہے وہ دعا کے کتنے خلاف ہے، اور دعا کو کتنی دفعہ وہ مروانے کی کوشش کر چکی ہے، کبھی استری کی تاریں خراب کرنا، تو کبھی اس کے اوپر کوئی جان لیوا حملہ کروانا۔ لیکن اب کیا اس کو پتہ نہیں چل رہا کہ کشمالہ جو ہے وہ اس کو ویڈیوز بنا کے بھیج رہی ہے، تو اس کے پیچھے اس کی کوئی چال ہوگی؟ لیکن اس کی آنکھوں کے اوپر تو ایسی کوئی پٹی بن گئی ہے کہ اس کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ اور ناظرین، جعفر جو ہے وہ بھی سین سے کچھ ایسا غائب ہوا ہے کہ جیسے لگتا ہے اپنے کسی پچھلے گاؤں ہی چلا گیا ہو۔ یعنی کہ پہلے تو جعفر ہر وقت نوشیروان غزنوی کے ساتھ رہتا تھا اور اس کو پل پل کی رپورٹس دیتا تھا، اور وہ رپورٹس جو ہوتی تھیں وہ بالکل ٹھیک ہوتی تھی، اوتھینٹک ہوتی تھیں۔ تو اب کیا نوشیروان جو ہے وہ جعفر کو سرفراز کے اور دعا کے پیچھے نہیں لگا سکتا کہ جان کے لے کے آؤ رپورٹ جعفر کہ ان کے بیچ میں کیا چل رہا ہے اور کیا حقیقت ہے، اور کشمالہ بی بی جو ہے اس کی کیا پلاننگ چل رہی ہے؟ غزنوی جیسے اثر و رسوخ رکھنے والے انسان کے لیے یہ پتہ کروانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور بابا سائیں اور اماں سائیں وہ بھی بالکل گاؤں کے ہی ہو کے رہ گئے ہیں، کیا ان کو معلوم نہیں ہے؟ وہ تو پہلے ہی اتنے خوش تھے کہ جو دعا ہے وہ ماں بننے والی ہے، اور ان کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ غزنوی اور دعا ایک دوسرے سے کتنی محبت کرتے ہیں، اور کشمالہ کو انہوں نے وہاں پہ بھیج تو دیا ہے، لیکن وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ کشمالہ جو ہے وہ دعا کو بالکل پسند نہیں کرتی، اور اس کو جان سے بھی مروا سکتی ہے، کیونکہ اس نے دعا کے
اوپر کتنی دفعہ جان لیوا حملہ کروایا ہے۔ ناظرین، کہانی میں کئی ویک پوائنٹس ہیں، لیکن پھر بھی یہ ڈرامہ جو ہے، اس کی کہانی جو ہے لوگوں کو بہت پسند آ رہی ہے۔ آئی تھنک اس کے کیریکٹرز جو ہیں وہ اس کی وجہ سے یہ ڈرامہ جو ہے وہ فل ریٹنگ پر جا رہا ہے۔ تو آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا کشمالہ کا سچ جو ہے وہ اگلی ایپیسوڈ میں نوشیروان کے سامنے آ جائے گا؟ مجھے لگتا ہے کہ جعفر ہی جو اس ٹائم کوئی معلومات لے کے نوشیروان کے پاس آئے گا اور اس کو ساری حقیقت سے آگاہ کرے گا، اور سرفراز، اس کی حقیقت تو کبھی نہ کبھی سب پہ کھل ہی جائے گی اور اس کی قسمت جو ہے وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوگی۔ لیکن غزنوی کو جب اس کی حقیقت کے بارے میں پتہ چلے گا، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ تو سرفراز کو جان سے ہی مار دے گا۔ یہ ساری اپڈیٹس جاننے کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔